میں پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی آج یہ ملک بھر کی سیاسی جماعتوں کا اجتماع اس لیے اکٹھا ہوا ہے کہ چھ سالوں سے اس وزیر کہہ دیں گے تو میں اقتدار چھوڑ کے
چلا جاؤں گا، آج کراچی سے گلگت تک گو نیازی گو کے نعرے لگ رہے ہیں اور یہ ڈھیٹ بن کر بیٹھا ہے، لیکن اب یہ مزید نہیں رہے گا، انشاءاللہ تعالی لانگ مارچ آئے گی اور لانگ مارچ اس کے اقتدار کو ختم کر کے دم لے گی، پاکستان آزاد ہوگا، پاکستان میں نیا انتخاب ہوگا اور پاکستان کی حقیقی قیادت دوبارہ پاکستان کو ترقی کے راستے پہ ڈالے گی۔ پاکستان